بسم الله الرحمن الرحيم. قابل صد احترام بزرگو عزیز بھائیو، رمضان کا مہینہ شروع ہو چکا ہے، آج پہلا جمعہ ہے رمضان کا، رمضان یہ نیکیوں کا سیزن ہے، موسم بہار ہے، یہ سب کچھ اللہ نے بنایا، دن کس نے بنائے، راتیں کس نے بنائی، مہینے، سال، سب دن اللہ کے، لیکن اللہ نے دنوں کا سردار جمعہ کو بنایا، راتوں کی سردار لیلۃ القدر کو بنایا، اور مہینوں کا سردار رمضان کو بنایا. جب شعبان کا، رجب کا چاند نظر آتا تو آقا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی تیاری شروع فرما دیتے. رجب سے، رجب کا چاند نظر آتا تو حضور کس کی تیاری شروع فرما دیتے؟ رمضان کی، اور دعا فرمایا کرتے تھے، اللهم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. اللہ رجب اور شعبان میں برکت عطا فرما اور ہمیں رمضان تک پہنچا دے. آج خوش قسمت ہیں ہم کہ اللہ نے ہمیں زندگی میں ایک دفعہ پھر رمضان کی بہاریں نصیب فرمائی. ذرا پیچھے دیکھو کہ گزشتہ رمضان میں کتنے ایسے لوگ تھے جو ہمارے ساتھ ہوا کرتے تھے، آج نہیں ہیں. پتہ نہیں آنے والے رمضان میں ہم میں سے کتنے نہیں ہوں گے. فرمایا کہ جو کچھ عمل کرنا ہے یہ نیت کر کے کرو کہ میری زندگی کا آخری عمل ہے. روزہ رکھ رہے ہو، نماز پڑھ رہے ہو، کوئی عبادت کر رہے ہو، کیا نیت کرو کہ میری زندگی کی، جس طرح کسی آدمی کو پھانسی کا حکم ہو جائے، سزائے موت ہو جائے، جب اس کو پھانسی گھاٹ کی طرف لے جا رہے ہوتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ مجھے یار دو رکعت نماز کی اجازت دے دو. اب موت اس کے سامنے ہے نا، اس نماز کا کیا لطف ہوگا اور مزہ ہوگا. اگر میں روزہ اس انداز میں رکھوں کہ میری زندگی کا آخری روزہ ہے، میں جمعہ اس انداز میں پڑھوں کہ میری زندگی کا آخری جمعہ ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام رمضان کی تیاری دو مہینے پہلے شروع فرما دیتے. جمعہ کے لیے صبح جب ہوتی نا تو جمعہ کی تیاری شروع ہو جاتی. جب اذان شروع ہوتی ہے نا جمعہ والے دن، تو ہم اس وقت جو ہے نا صابن تولیہ لے کے بھاگ رہے ہوتے ہیں. ہم اس وقت مسجد میں آتے ہیں جب امام نماز کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے. ایسے ہماری تراویح کیا ہوتی ہے؟ پہلی صف میں لوگ تو نماز میں امام کے ساتھ شامل ہوتے ہیں، پچھلی صفوں میں کیا ہوتا ہے؟ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. جب امام رکوع میں جائے بھاگ کر نماز میں شامل ہوتے ہیں. ایسے ہوتا ہے؟ ہم کسی مسجد میں تراویح کی نماز پڑھ رہے ہیں، ایک دن دو دن گزرتے ہیں تو ہم معلومات لیتے ہیں، لوگوں سے پوچھتے ہیں یار تمہاری مسجد میں کتنا ٹائم لگتا ہے،
تمہاری مسجد میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ تو جس مسجد میں ارلی جلدی جلدی نماز ہو ہم اس میں چلے جاتے ہیں. ایسے ہوتا ہے؟ یہ نمازیوں کی بات کر رہا ہوں. آج نماز جمعہ کے لیے ہم کہاں جاتے ہیں؟ یہاں تقریر والا رولا نہ ہو, ایسے نہیں ہے, خطبہ اور نماز ہو. یہی بات ہے. اور امام سلام پھیرتا ہے, دعا کے لیے بھی ہمارے پاس وقت نہیں ہوتا. یار یہ تو سیزن مانگنے کا ہے نا, رمضان مانگنے کا سیزن ہے. مخلوق کے ذمے کیا ہے؟ مانگنا. خالق کے ذمے دینا. دینے والا کون ہے؟ ذرا بولو گے تم, دینے والا کون ہے؟ اللہ. ذرا دل سے نکالو, اللہ اللہ ہے. اور وہ بلا بلا کے دیتا ہے. اللہ نے اپنے نمائندے چھوڑے ہوئے ہیں جو پانچ وقت ہمیں آواز دے کر بلا رہے ہیں. دعوت دی جاتی ہے نہیں دی جاتی؟ مسجد میں آنے کے لیے بلایا جاتا ہے نہیں بلایا جاتا؟ بتاؤ کتنی ہم نے رمضان کی تیاری کی. چلو چھوڑو, رمضان آ گیا ہے, اب کون سی ہم رمضان میں جو رمضان کے اعمال ہم کرنے لگے ہیں. رمضان میں دیکھو یار, لوگ حج کے لیے جاتے ہیں. زندگی میں ایک مرتبہ حج فرض ہے نا. عمرہ کے لیے جاتے ہیں, مکہ مکرمہ میں جا کے وقت زیادہ لگاتے ہیں, کیونکہ مکہ میں نیکی کا ثواب زیادہ ہے نا. ایک نیکی کرو لاکھ نیکیوں کا ثواب ہے. بولیں گے ایک نماز پڑھو کتنی نمازوں کا ثواب؟ جی لاکھ نماز کا ثواب. یہاں بھی وہ برکت اور نعمتیں اور اوقات میں کم ہوں گی, لیکن رمضان میں بولو ایک فرض نماز پڑھنے سے کتنی فرضوں کا ثواب ہے؟ 70 فرضوں کا. کتنوں کا؟ 70. نفل اور سنت کا ثواب فرض کے برابر ہے. میری بات سنو, ایک آدمی روزہ چھوڑ دیتا ہے بغیر کسی عذر کے, اب وہ ساری زندگی اس کی قضائی دیتا رہے نا, تو اس فرض روزے کے ثواب کو نہیں پہنچ سکتا. اتنا بڑا ثواب ہے, اتنا بڑا ثواب ہے جامع مسجد میں نماز پڑھنے کا. عام محلے کی نماز جس میں نماز جمعہ نہیں ہوتی اس سے زیادہ ثواب ہے نا. بولو یار, جو نماز کے لیے آتا ہے, اب نماز کھڑی ہو گئی اس ٹائم آ رہا ہے, کتنا ثواب ہے اس کو. صفے بنی اور صفے پھلانگ رہا ہے, ثواب کما رہا ہے یا گناہ؟ صبح سے رمضان کی تیاری ہو رہی ہے 2 مہینے پہلے, اور دعائیں مانگی جا رہی ہیں. اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان. رمضان تک پہنچا دے اللہ, ہمیں رمضان تک پہنچا دے اللہ, ہمیں رمضان کی بہاریں نصیب کر دے. آمین کہو. یہ سیزن ہے لوٹنے کا. یہاں یہ بتاؤ, سارا سال تو ہمیں توفیق نہیں ہے قرآن پڑھنے کی, رمضان تو قرآن کا مہینہ ہے نا. جی کیونکہ قرآن رمضان میں اترا ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. قرآن کس مہینے میں اترا ہے؟ اور رمضان میں بھی اس رات میں جو برکت والی, ایک رات کی عبادت کا ثواب 1000 رات کے برابر. لیلۃ القدر, انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. ہمارا حال یہ ہے
رمضان کا مہینہ ہے لیکن تلاوت قرآن نہیں ہے. حافظ ہوں, حافظ ہونے کے باوجود قرآن کی تلاوت نہیں ہے. قرآن سے یاری لگاؤ گے تو یہ قرآن ہمیں کام آئے گا نا. جب کوئی کام نہیں آئے گا, کوئی رشتہ دار, کوئی اولاد, کوئی ماں باپ, کوئی بیوی بچے, کوئی کسی کے کام, سب چھوڑ جائیں گے, اس دن اگر کام آئے گا تو قرآن آئے گا. بولو یار, دعا مانگا کرو, اللہ رمضان اور قرآن کو قیامت کے دن ہمارے لیے سفارشی بنا. آمین کہو. اور اللہ رمضان اور قرآن کی سفارش ہمارے حق میں قبول فرما. روزہ کس چیز کا نام ہے؟ فقط بھوک و پیاس کا نام روزہ ہے؟ جس طرح پیٹ کا روزہ ہے نا, اسی طرح زبان کا بھی, بولو گے, آنکھوں کا بھی, کانوں کا بھی, اعضاء کا بھی روزہ ہے. کیا لوگ تھے, قرآن سے کیا محبت اور پیار تھا, رمضان کے کتنے دن ہوتے ہیں؟ 29 یا 30 کتنے, 29 یا مہینہ 30 دن کا ہوتا ہے جی. اللہ کے ایسے ولی بھی گزرے ہیں جو رمضان میں 61 قرآن ختم کرتے تھے. امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا معمول تھا کتنے قرآن پاک, ایک دن میں, ایک رات میں, روزانہ اور ایک تراویح میں. کتنے قرآن ہو گئے؟ 61 قرآن ختم ہو رہے. ایک بزرگ تھے, 100 سال سے اوپر عمر تھی ان کی, بوڑھے لاغر اور چلنے سے بھی معذور, ایسے ان کا کمر بھی ایسے جھکی ہوئی ہے. ان کو نماز کے لیے مسجد میں ان کے شاگرد یا ان کے خادم اٹھا کر ان کو مسجد میں لے آتے, لیکن ان کے عمل کا یہ حالت تھی کہ عشاء کے بعد لوگ جب مسجد نبوی سے چلے جاتے تو وہ پھر قرآن پاک کی تلاوت شروع فرماتے نفل کے اندر. رات بھی ختم ہوتی اور قرآن بھی ختم ہو جاتا. معذور آدمی ہے, خود چل نہیں سکتے, آنکھوں سے بھی نابینے. دعا ہے اللہ ہمیں قرآن کا عشق نصیب فرمائے. میاں اگر قرآن پڑھے ہوئے ہو تو قرآن کی تلاوت کرو, اگر قرآن پڑھے ہوئے نہیں ہو تو پھر کوئی تھوڑا سا وقت 10-15-20 منٹ نکال کر کسی استاد کے پاس رمضان کے مہینے کے اندر قرآن سیکھنا شروع کر دو. مشکل ہے یہ, میری عمر بڑی ہے, اب میں کیسے پڑھ سکتا ہوں؟ چلو میں آپ کو حرمین میں دکھاتا ہوں, وہاں ایسے لوگ ہیں جو دن بھر مزدوری کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ یہاں سے گئے ہیں کمانے, مزدوری, پیسہ کمانے کے لیے, لیکن اللہ نے سعادت بخشی کہ مغرب سے عشاء تک وہاں پر جو ہے نا وہ قرآن پڑھتے ہیں. آج 70-80-60 سال کی عمر کے لوگ قاری قرآن اور حافظ قرآن بنے, اس عمر میں جا کے قرآن یاد کیا. استغفار کی کثرت کرنی ہے, نمازوں کی پابندی کرنی ہے. رمضان کے مہینے کے اندر نمازوں کی پابندی کرنی ہے, قرآن پاک کی تلاوت کرنی ہے, استغفار کثرت سے کرنا ہے, درود پاک پڑھنا ہے. درود پاک کی اتنی کثرت کرو کہ ہر چلتے پھرتے ہر وقت تمہاری زبان پر کیا ہو, درود ہو. اور دعا بھی مانگا کرو ساتھ, کیونکہ
فرمایا نا جمعہ کے اندر ایک گھڑی ایسی ہے جس میں دعا قبول ہوتی ہے. بولو گے یار, جمعہ میں ایک گھڑی ایسی ہے جس میں دعا, اور رمضان تو سارا مہینہ قبولیت کا ہے, ہر وقت قبولیت, افطار کے وقت بھی, بولو یار, سحری کے وقت بھی, تراویح کے وقت, جی نمازوں کے بعد, جس ٹائم دعا کرو رمضان میں نقد دعا قبول ہوتی ہے. درود پاک کثرت سے پڑھنا ہے, اور خاص طور پہ یہی درود جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. گناہوں سے توبہ کرنی ہے, گناہوں سے کیا کرنا ہے, اور گناہوں سے بچنا ہے. رمضان میں گناہ سے اجتناب کرنا ہے. گناہ سے کیا, کسی کی عزت پہ ہاتھ ڈالنا یہ گناہ ہے, جھوٹ بولنا, بولو یار, جھوٹ بولنا بھی, کسی کی غیبت کرنا بھی گناہ ہے. کتنے عمل ہیں, کسی کو بری نگاہ سے دیکھنا بھی, بری ارادے سے کسی کو ہاتھ لگانا بھی گناہ ہے. گناہ سے اجتناب کرنا ہے. جو بندہ رمضان میں ان چیزوں کا التزام کرتا ہے نا, اللہ تعالیٰ سارا سال پھر اس کو یہ نصیب فرماتے ہیں, یہ سعادت نصیب فرماتے ہیں. اللہ سارا سال بھی اس کو گناہوں سے بچاتے ہیں. نوافل کا بھی التزام کرنا ہے. آج تو ہم فرضوں کی پابندی نہیں ہے. تکبیر اولیٰ کا ثواب کتنا ہے. دائیں طرف امام کے کھڑے ہونے کا ثواب کتنا ہے. راستہ ہے نا ہمارا ادھر سے, بائیں طرف سے نا, ادھر سے. اب جب لوگ بعد میں نماز کھڑی ہو جاتی ہے تو پھر آ کر کس طرف بیٹھ, اسی طرف, آگے اگر صفیں خالی بھی ہیں دائیں طرف سے, پھر بھی بائیں طرف دوسری صفوں میں. صفوں میں اتصال ضروری ہے. اب نماز پڑھتے ہیں ہم جمعہ کی مثال کے طور پر, اب برآمدے میں جو ہے نا وہ صفیں بچھی ہوئی ہیں, صحن میں بھی ہے, تو اگر بندے زیادہ ہوں تو پھر زیادہ کہاں کھڑے ہوتے ہیں, برآمدوں میں, ادھر درمیان میں صفیں نہیں ہیں, اندر جگہ, اندر صفیں خالی ہیں. اعمال کی پابندی کرنی ہے رمضان میں. کیا کرنا ہے, روزہ باقاعدگی سے رکھنا ہے. سنا ہے کہ اگر ایک روزہ بھی تم نے جان بوجھ کے چھوڑ دیا, پھر ساری زندگی بھی اگر تم اس کی قضائی دیتے رہو نا, تو اس کے ثواب کو نہیں پہنچو گے. رمضان میں قضا نمازوں کا بھی, جو تمہاری زندگی میں نمازیں قضا ہوئی ہیں ان کو بھی ادائیگی کرنی ہے. دعاؤں کا التزام کرنا ہے. بڑی بڑی دعائیں مانگنی ہیں. دعا سے نہیں گھبرانا. کون گھبراتا ہے دل دعا سے, جس کے دل میں ایمان کامل نہیں ہوتا. یاد رکھنا یہ بات. اگر ایسا معاملہ ہے نا کہ مسجد میں بیٹھنے سے مجھے انقباض ہو رہا ہے, میری طبیعت پہ بوجھ ہو رہا ہے, تو پھر میں ایمان کی تجدید کر لوں. کہ مومن کا, مومن کو سکون کہاں ملتا ہے, بولیں گے آپ, اور مسجد میں انقباض کس کو ہوتے, منافق کو. کس کو, مومن کو سکون ملتا ہے مسجد میں, اور منافق کو سکون ملتا ہے بازار میں.
انتظار میں ہوتا ہے کب سلام پھرے اور میں. بعض اوقات تو دوسرے سلام کی نوبت بھی نہیں آتی. دعا تو دعا رہی نا, اگلی صفوں میں بیٹھے بھاگ رہے ہوتے ہیں. فرمایا کہ مزدور کو مزدوری اخیر میں ملتی ہے, ہاتھ پھیلانے سے ملتی ہے, مانگنے سے ملتی ہے. او میاں اللہ سے دعا مانگو اس انداز میں, اس یقین کے ساتھ کہ میں جس کے سامنے ہاتھ پھیلا کے بیٹھا ہوں آج وہ ایسا کریم ہے کہ میرے ہاتھ کو خالی نہیں لوٹائے گا. آج میں جھولیاں رحمت سے بھر کے جاؤں گا. روزوں کے مسائل سیکھنے چاہیے, فضیلت کیا ہے روزے کی, روزے کے فضائل. چھوٹی سی ایک کتاب ہے فضائل رمضان شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریہ رحمہ اللہ کی, اس کو لے لیں. اس کا گھر میں بھی مذاکرہ کریں, 5-10 منٹ گھر میں اس کی تعلیم کریں, پڑھیں, بچوں کو گھر والوں کو سنائیں اور اس پر عمل کریں. گھروں کی صفائی رکھیں, گھر میں کوئی ایسا مخصوص کمرہ بنا لیں جہاں پر تم رمضان میں عبادت کرو, جائے نماز بچھی ہو, قرآن پاک رحل پہ رکھا ہو, تسبیح ہو, وہاں تم اعمال کرو, دعائیں مانگو, استغفار کرو, درود پاک پڑھو, قرآن پاک کی تلاوت کرو. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان میرا مہینہ ہے, شعبان شہری ورمضان شہر اللہ, اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے. رمضان کس کا ہے بھی بولو. ہم تو خوش ہیں کہ ہمارے والدین نے ہمارا نام رمضان رکھ لیا. ایک بزرگ تھے نا ہمارے, امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ, سفر پہ کہیں تشریف لے گئے تو وہاں ایک بڑے میاں سے ملاقات ہوئی. دعا سلام کے بعد شاہ صاحب نے فرمایا بڑے میاں اس بزرگ کو, بڑے میاں آپ کا کیا نام ہے؟ انہوں نے کہا کہ میرا نام ہے حاجی محمد رمضان. بڑے میاں نے شاہ صاحب سے پوچھا, نہیں وہ بھی نہیں جانتا, انہوں نے کہا بزرگو آپ کا کیا نام ہے, مولانا صاحب آپ کا کیا نام ہے؟ شاہ صاحب نے فرمایا میرا نام ہے نمازی عطا اللہ. کیا نام ہے بات ذرا سمجھنا. وہ بزرگ نے کیا کہا, میرا نام کیا, حاجی محمد رمضان. شاہ صاحب نے کیا فرمایا, میرا نام کیا ہے, نمازی عطا اللہ. تو وہ بزرگ جو تھے ذرا, انہوں نے کہا مولوی صاحب بڑی عجیب بات سنی ہے, زندگی میں پہلی دفعہ سن رہا ہوں نمازی عطا اللہ. شاہ صاحب نے فرمایا بڑے میاں آپ نے کتنے حج کیے ہیں؟ اس نے کہا جی ایک. اچھا تم نے ایک حج کر کے اپنے نام کے ساتھ حاجی لگا لیا ہے, اور میں روزانہ اپنے رب کی 5 وقت نماز پڑھ کے اپنے نام کے ساتھ نماز ہی نہیں لگا سکتا. پتہ نہیں تیرا حج اور میری نماز خدا کے یہاں قبول بھی ہے یا نہیں. اور رمضان میں روزہ رکھنے والا اپنے روزے پہ اپنی عبادات پہ گھمنڈ نہ کرنا, ہمیشہ عاجزی اور انکساری اختیار کرنا. روزہ بھی رکھ, نماز بھی پڑھ, تلاوت بھی کر, استغفار بھی کر, درود پاک بھی پڑھ, قرآن پاک کی ہر وقت تلاوت کر, اور پھر اللہ سے ڈرتا رہے کہ اللہ تیرے اس عمل کو قبول فرما لے. میاں اصل تو قبولیت ہے نا, تم نے قبولیت یہ عمل قبول کرانا ہے, اور یہ عمل دکھاوے سے قبول نہیں ہوتا, ریا سے قبول کس سے ہوتا ہے؟ تواضع سے, انکساری سے, عاجزی سے. پڑھ تو
لیکن اللہ سے یہ دعا کر کے اللہ میرے اس عمل کو اپنی دربار میں قبول فرما لے. آمین کہو. استغفار کرنا ہے, میں تمہیں استغفار بتاتا ہوں. اس استغفار میں اسم اعظم ہے. روزانہ صبح و شام اس استغفار کو 100 دفعہ پڑھو. استغفر اللہ العظیم, مل کے پڑھ لو. استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم واتوب الیہ واسألہ التوبہ. استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم واتوب الیہ واسألہ التوبہ. استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا ہو الحی القیوم واتوب الیہ واسألہ التوبہ. ہم نے رمضان المبارک کے اندر دعاؤں کا التزام کرنا ہے. نمبر ایک, روزے کے مسائل, مسئلہ نہیں معلوم پوچھ لینا ہے, کس سے روزہ ٹوٹتا ہے, جی کن چیزوں سے روزہ, اور کس چیزوں سے روزے میں خیر اور برکت آتی ہے, کس وقت سحری ختم کرنی ہے. آج لوگ کچھ یوں بھی کہتے ہیں بھی جب تک اذان نہ ہو, ایسے ہوتا ہے, ٹائم 3 منٹ 5 منٹ پہلے ختم ہوتا ہے, اذان بعد میں دی جاتی ہے. اپنے کھانے کو سحری کو اذان تک نہیں لے جانا, بلکہ یہ نقشہ سحری افطاری والا لو اور اس پر دیکھ لیا کرو, اس وقت ٹائم چھوڑ دینا ہے. اگر سحری کا وقت ختم ہو جاتا ہے اور بندہ ایک لقمہ بھی لے لیتا ہے, یہ ایک گھونٹ بھی پی لیتا ہے, روزہ اس کا نہیں ہوگا. اسی طرح افطار ہے, افطار کا معاملہ بھی یہی ہے. افطار بھی اب مختلف مساجد میں اذانیں ہوتی ہیں, ہمارے بھائی ہیں ان کے یہاں ذرا اذان پہلے ہوتی ہے, ابھی وقت باقی ہوتا ہے, افطار کا ٹائم نہیں ہوتا, تو اس وقت اگر کوئی بندہ روزہ کھول دیتا ہے تو روزہ نہیں مکمل ہوتا. دن میں کسی ٹائم تم کھا پی لو, یا افطار وقت سے پہلے کر لو, یا سحری کے وقت ختم ہونے کے بعد تم کھاتے رہو, تو تمہارا روزہ نہیں ہوگا. رمضان کا فضائل کیا ہیں, فضیلتیں کیا ہیں؟ نفل نماز پڑھنے کا ثواب فرض کے برابر, فرض کا ثواب 70 فرضوں کے, اور اگر رمضان کا روزہ جان بوجھ کر چھوڑ دے تو ساری زندگی اس کی ادائیگی کر تک قضا دیتا رہنا, اس ثواب کو نہیں پہنچتا. اگر قرآن نہیں پڑھے ہوئے تو کسی استاد کے پاس قرآن پڑھنا سیکھنا شروع کر دو. پڑھے ہوئے تو روزانہ قرآن کی تلاوت کرو, اور تلاوت کا معمول ایسا کرو جو حافظ قرآن ہے. ایک حافظ تھے, ذرا دور نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جاتے, جب گھر سے روانہ ہوتے تو اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کے قرآن کی تلاوت شروع کرتے, تو مسجد پہنچنے تک ایک پارہ قرآن کا مکمل کر لیتے, اور جب نماز پڑھ کے گھر واپس جاتے پھر تلاوت شروع کرتے تو ایک پارہ. روزانہ کتنے پارے تلاوت ہو جاتی ان کی؟ 10 پارے روزانہ تلاوت ہو جاتی. اس طرح اللہ ہمیں قرآن کا عاشق بنائے. رمضان اور قرآن کو ہمارے لیے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نجات کا ذریعہ بنائے, اور ہمیں ہماری زندگی اللہ اس رمضان میں بدل دے. امین کہو. بے نمازیوں کو اللہ نمازی بنا دے. اللہ جو گناہوں کی طرف غلط راستے پر چلے ہوئے, اللہ ان کو توبہ کی توفیق دیں.
جو نیکی کرنے لگے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نیکی پر استقامت عطا فرما. آمین کہو, دعا مانگا کرو, اللہ تو نے ہمیں یہ توفیق دی ہے, تیری دربار میں میری درخواست ہے کہ مالک تو ہمیں اس پر استقامت بھی عطا فرما. وہ اللہ کا ولی ہے, دنیا اس کو خواجہ عزیز الحسن مجذوب کے نام سے یاد کرتی ہے, وہ بھی یہی دعا کرے. گناہ ہو گئے, انسان ہے نا, خطا کا پتلا ہے, گناہ ہو گیا ہے تو اس کا علاج ہے, حل ہے موجود. اس کا حل کیا ہے؟ توبہ ہے. کیا ہے بولو؟ گناہ ہو جائے تو انسان کیا کرے؟ توبہ کرے. توبہ کرنے سے گناہ مٹ جاتے ہیں. ایک اللہ کا ولی ہے, وہ کہتے ہیں, اگر حدیث پاک میں آتا ہے نا, حضور نے فرمایا جو گناہ کرتا ہے اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے, توبہ کرے تو مٹ جاتا ہے, توبہ نہ کرے اور گناہ کرے تو اور نقطہ لگتا ہے, اور کرے تو اور لگتا ہے, یہاں تک کہ گناہ کرتے کرتے اس کا سارا دل سیاہ ہو جاتا ہے. پھر اس کو حلال حرام میں فرق محسوس نہیں ہوتا, اس کو رمضان میں اور عام دنوں میں فرق محسوس, بولو یار, رمضان میں اور عام دنوں میں فرق محسوس نہیں ہوتا. وہ فرمایا, اگر تم نے گناہ کر کے اپنے دل کو گناہوں سے پراگندہ کر لیا, خراب کر لیا, آلودہ کر لیا, اب تم چاہتے ہو, او میاں میں تم سے سوال کرتا ہوں, چاہتے ہو کہ یہ ہمارے دل پر جو گناہوں کی سیاہی آ گئی ہے یہ سیاہی صاف ہو جائے؟ چاہتے ہو مٹ جائے, دھل جائے, ہمارا دل پاک ہو جائے, ہمارا دل صاف ہو جائے؟ تو وہ دیوانہ بھی کہتا ہے, پھر تم اللہ کا ذکر کیا کرو. کیا کیا کرو؟ بولو یار, بولو. وہ کہتا ہے, ذکر تیرا کر کر کے الہی دور کروں میں دل کی سیاہی. سبحان اللہ کو, ذکر تیرا کر کر کے الہی دور کروں میں دل کی سیاہی, چھوڑ کے حب مالی و جاہی, اب تو کروں بس فقر میں شاہی. آمین. اب تو کروں بس فقر میں شاہی, شام و سحر ہے شغل مناہی, میرے گناہ ہیں لا متناہی. مولا میں اتنا پاپی گناہ گار ہوں, میں نے زندگی گناہوں میں گزار دی, آج تیرا مہینہ, یہ مہینہ ہے 10 دن ابتدائی رحمت کے, درمیان دن مغفرت کے, اور آخری 10 دن جہنم سے آزادی کے. یہ ابتدائی دن, ابتدائی عشرہ گزر رہا ہے, اس کی دعا ہے, یہ دعا اس عشرے میں پڑھا کرو, رب اغفر ورحم, پڑھو رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین, رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین, فاللہ خیر حافظ, یہ بھی پڑھنا ہے, فاللہ خیر حافظ وهو ارحم الراحمین, فاللہ خیر حافظ وهو ارحم الراحمین, رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین. آج چھٹا روزہ ہے, چھٹا روزہ ہے نا, باقی کتنے دن ہیں؟ پہلے عشرے میں 10 دن, 4 دن ہے نا, 4 دن. تو اس میں آپ نے کون سی دعا کثرت سے پڑھنی ہے؟ رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین, رب فاللہ خیر حافظ وهو ارحم الراحمین. یہ دعا آپ نے کثرت سے پڑھنی ہے, رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین, فاللہ خیر حافظ وهو ارحم الراحمین. یہ ایسا سیزن ہے او میاں,
وہ مجذوب دیوانہ بھی کہہ رہے اللہ میں اتنا پاپی ہوں گناہگار ہوں, میں نے 50 سال 40 سال 30 سال 60 سال 70 سال زندگی گناہوں میں گزار دی, میں پشیمان ہوں شرمندہ ہوں, میرے گناہ سمندر کے قطرات سے زیادہ ہیں, میرے گناہ آسمان کے ستاروں سے زیادہ ہیں, میرے گناہ اتنے زیادہ ہیں آسمان و زمین کے درمیان جو خلا ہے میرے گناہوں سے پر ہو گیا. وہ مجذوب دیوانہ کہتا ہے اگر تم نے غلطی کر کے نادانی کر کے بے وقوفی کر کے اپنے دل کو گناہوں سے پراگندہ کر لیا, آلودہ کر لیا, خراب کر لیا, اب تم چاہتے ہو کہ گناہوں والی سیاہی دھل جائے, چاہتے ہو بھائی بولو یار, جو چاہتے ہو ذرا ہاتھ کھڑا کرو, چاہتے ہو کہ گناہوں والی سیاہی ہماری دھل جائے, ہمارا دل پاک اور صاف ہو جائے؟ تو مجذوب کہتا ہے اگر تم چاہتے ہو کہ یہ سیاہی تمہاری دھل جائے, صاف ہو جائے, پاک ہو جائے, تو پھر اللہ کا ذکر کیا کرو. کیا کیا کرو ذرا غور کریں, وہ کہتا ہے ذکر تیرا کر کر کے الہی دور کروں میں دل کی سیاہی, چھوڑ کے حب مالی و جاہی, اب تو کروں بس فقر میں شاہی, شام و سحر ہے شغل مناہی, میرے گناہ ہے لا متناہی. زندگی گناہوں میں گزری, لیکن حالانکہ حدیث پاک میں آتا ہے حضور کا فرمان ہے جب رمضان کا چاند نظر آتا ہے تو پھر دوزخ کے دروازے بند کر دیے جاتے. بولو دوزخ کے دروازے, جنت کے دروازے کھول دیے جاتے, اور شیطان کو زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے. شیطان بھی جکڑا ہوا ہے لیکن ہم پھر بھی گناہ سے باز نہیں آ رہے, پھر بھی گناہوں سے باز نہیں آ رہے. تو پھر او میاں اتنے تم گناہوں کے عادی ہو گئے ہو, اتنے تمہارے گناہ ہو گئے ہیں کہ تمہارے گناہوں کی کوئی لمٹ ہی حد و انداز ہی نہیں ہے, تو پھر آؤ اس دروازے پر آؤ, یہ دروازہ ہے جہاں گناہ معاف ہوتے ہیں. بولو یار یہ دروازہ ہے یہاں گناہ. میرے والد مولانا عبداللہ درخواستی رحمہ اللہ حضرت فرمایا کرتے تھے یہ ایسا دروازہ ہے یہاں آنے کی دیر ہے منظوری میں دیر نہیں, سر جھکانے کی دیر ہے رحمت کے دریا میں غوطہ دے کے بخش دینے میں دیر نہیں. در فیض محمدی واہ آئے جس کا جی چاہے, نہ آئے آتش دوزخ میں جائے جس کا جی چاہے, مریضان گناہ کو دو خبر فیض پیمبر کی, بلا قیمت دوا ملتی ہے آئے جس کا جی چاہے. او میاں یہاں آنے کی کوئی فیس ہے؟ بولو ڈاکٹر کے پاس جاؤ تو ڈاکٹر کی فیس ہوتی ہے نا, بولو حکیم کے پاس جاؤ اس کی, لیکن یہ ایسا دروازہ ہے یہاں آنے کی کوئی فیس؟ اور تم بس صرف دو آنسو بہانے کی ضرورت ہے, آنسو بہانا تمہارا کام ہے, معاف کرنا کس کا کام ہے؟ بولو کس کا؟ توبہ کرنا تمہارا کام ہے, معاف کرنا کس کا کام ہے؟ شام و سحر ہے شغل مناہی, میرے گناہ ہیں لا متناہی, کس سے کہوں میں اپنی تباہی, اللہ بتا تو تیرے در کے سوا اور کوئی دروازہ ہے؟ بولو ہے کوئی؟ او مولو بارا اس در کے سوا کوئی اور دروازہ ہے؟ معاف کرنا کس کا کون ہے؟ معاف کرنے والا کون؟ تو ہمارے ذمے توبہ کرنا, معاف کرنا کرنے والا کون؟
مولا تو ہمیں معاف کرے تب بھی نہ کرے تب بھی ہم تیرا در چھوڑنے کے لیے تیاری, کہہ دو بے شک, بولو بولو, اللہ تو بخشے تب بھی نہ بخشے تب بھی ہم تیرا در چھوڑنے کے لیے دوسرے در پہ جانے کے لیے تیار. کس سے کہوں میں اپنی تباہی, تو ہی میری کر پشت پناہی. آمین. تو ہی میری کر پشت پناہی, شغل میرا بس اب تو الہی, شام و سحر ہو اللہ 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 اللہ. گونج جائے مسجد, گونج جائے میاں, اللہ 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 اللہ. شغل میرا بس اب تو الہی, شام و سحر ہو اللہ اللہ. لیٹے او میاں, او میاں یہ رمضان کا مہینہ ہے, لیٹنا بھی تمہارے لیے عبادت بن جائے گا, بولو نا. لیٹے بیٹھے چلتے پھرتے آٹھ پہر ہو اللہ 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 اللہ. اے تمہارا یہ اللہ اللہ کرنا, یہ فرشتے آج تمہارا تمہاری سفارش اللہ کے دربار میں لے کے جا رہے ہیں. اللہ پاک فرشتوں سے سوال کرتے ہیں کہ تم جو گئے تھے وہاں جماز جمعہ میں, تو وہاں لوگوں کو کس حال میں پایا؟ وہ فرشتے کہتے ہیں اللہ وہ تیرا نام لے رہے تھے. کیا کر رہے تھے بولو یار؟ تیرا نام لے رہے تھے. اللہ پاک فرماتے ہیں کیا انہوں نے مجھے دیکھا بھی ہے؟ نے کہا نہیں اللہ آپ کو دیکھا تو نہیں. اللہ پاک فرماتے وہ بن دیکھے مجھے پکار رہے تھے, تم گواہ ہو جاؤ میں نے ان سب کو معاف کر دیا. میاں ہم نے ان بقیہ چار دنوں میں کون سی دعا کا التزام کرنا ہے؟ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین فاللہ خیر حافظ وهو ارحم الراحمین. اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق دے, حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے فرمان کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے. اللہ رمضان مبارک کی ہمیں کثرت سے رمضان میں عبادت کی, تلاوت کی, نمازوں کی, نوافل کی, قضا نمازیں ہیں, اگر کسی کے کوئی صاحب نصاب ہے اور اس پر زکوٰۃ فرض ہے تو زکوٰۃ ادا کرے. اور گزشتہ سالوں میں جس طرح نمازوں کی قضا ہوتی ہے اسی طرح زکوٰۃ کی بھی قضا ہے بھائی. پچھلے سال جو نہیں دیے, اور جو بندہ زکوٰۃ ادا نہیں کرتا قیامت کے دن وہی مال آگ بن کر اس کے گلے میں ڈال دیا جائے گا, توک بن جائے گا. اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.